أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نور محفل بچادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، نور محفل چادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں، کون جلوہ آج کی رات ہے، فرش پہ دوم ہے عرش پہ دوم ہے، بدنصیبی ہے اس کی جو محروم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، عام لطف خدا آج کی رات ہے، ابر رحمت ہے محفل بچھائے ہوئے، آسمان سے ملائک آئے ہوئے، خود محمد ہے تشریف لائے ہوئے، کس قدر جا فضا آج کی رات ہے، مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو، کملی والے کی نگری میں گر مانگ لو، مانگنے کا مزا آج کی رات ہے، مومنو آج گنجے سخا لوٹ لو، لوٹ لو اے مریضو شفا لوٹ لو، آسیو رحمت مصطفیٰ لوٹ لو، باب رحمت کھلا آج کی رات ہے، وقت لائے خدا سب مدینے چلے، لوٹنے رحمت کے خزینے چلے، سب کی منزل کی جانب سفینے چلے، میری سائن دعا آج کی رات ہے، نور محفل پہ چادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا